बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। शहबाज गिल जो हैं वो गिरफ्तार हैं। पुलिस जो है उनका फ़ोन तलाश कर रही है, वो फ़ोन तलाश कर रही है जिससे ट्वीट्स आ रहे हैं मुसलसल। हमने देखा कि गिरफ्तारी के बावजूद शहबाज गिल के जो ट्विटर अकाउंट है वहाँ से ट्वीट आ रहे थे, उनकी टीम जो है वो ट्वीट्स कर रही थी। और उसी फ़ोन की तलाश में पुलिस एहलकार जो हैं, इस्लामाबाद पुलिस के जो एहलकार हैं वो पहुँचे शहबाज गिल के ड्राइवर के घर में। शहबाज गिल के ड्राइवर शायद वहाँ पे मौजूद नहीं थे, उनकी जो अहलिया थी उनको अरेस्ट कर लिया गया, उनके बरादर निस्बती जो हैं उनको अरेस्ट कर लिया गया। और फिर हमने आज विजुअल्स देखे, आप लोगों ने सब ने देखे कि मासूम 10 माह की बच्ची है, वो उसको उसकी माँ से अलहदा कर दिया गया। उस खातून को जो अहलिया है शहबाज गिल के ड्राइवर की, उसको 2 रोज़ा रिमांड के ऊपर जो है वो भेज दिया गया जेल में। उसकी बच्ची के वो विजुअल सब लोगों ने देखे और हर आदमी जो है वो सोचने पे मजबूर है, परेशान है कि ये हो क्या रहा है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में। किस तरीके से ये सारी चीज़ें जो हैं वो चल रही हैं। मरियम नवाज अरेस्ट हो जाती हैं, उनके ऊपर उनकी वो गाड़ी के अंदर बैठ के आती हैं, पुलिस एहलकार उनको सलूट मार रहे होते हैं, प्रोटोकॉल दे रही होती है ये रियासत, ये हुकूमतें। इमरान खान साहब का दौर हो, उस दौर में भी मरियम नवाज साहबा जो है उनको प्रोटोकॉल मिलता रहा। जेलों में मौजूद होते हैं, वहां पे एसी भी लग जाते हैं, वहां पे घर के खाने भी उनको मिल जाते हैं, उनको फोन की सहूलत भी मिल जाती है। चर्चे टीवी चैनल्स के ऊपर होते हैं कि किस तरीके से मरियम नवाज जेल में जो है वो मोबाइल फोन इस्तेमाल करती हैं। फिर हमने जैसा कि कुछ चैनल्स ने रिपोर्ट किया कि कुछ वीडियोस मौजूद हैं जिसमें कुछ एहलकार तलाशी लेने के लिए जब गए तो मरियम नवाज साहबा जो हैं उन्होंने मोबाइल फोन जो है वो अपने नीचे छुपा लिया था, उसके ऊपर बैठ गई थी। ये सारे काम जो हैं वो इन लोगों के लिए हो जाते हैं जो हमारी एलीट है, जो पॉलिटिकल एलीट हो या कोई भी जो जिसके पास पैसा है, जो ताकतवर है, उसके आगे पाकिस्तान का कानून, पाकिस्तान का आइन जो है वो उसको फैसिलिटेट करता है। मगर आम आदमी है, अगर वो किसी हुकूमती शख्सियत के मुखालिफ का ड्राइवर है और उसकी बीवी है, उसकी बेटी है या उसकी माँ है, तो उसको अरेस्ट किया जाता है, उसको रिमांड पे जेल में भेजा जाता है, उसकी 10 माह की बच्ची को उससे अलहदा किया जाता है, माँ से मिलने नहीं दिया जाता। और इंसानियत की बातें करते हैं और फिर ये लोग बड़ी बड़ी बातें करते हैं कि इंतकामी कार्रवाइयाँ होती हैं, एक दूसरे को भाषण देते रहे, एक दूसरे के खिलाफ इल्जामात लगाते रहे। बिलावल भुट्टो आगे कहते रहे कि ये ज़िया की औलाद है, ज़िया की बाकियात हैं, इन्होंने मेरी माँ के साथ ये किया, इन्होंने मेरी फलां के साथ ये किया। और फिर जब ये आते हैं तो ये आके इमरान खान पे बातें करते हैं कि इमरान खान हमारी खवातीन जो हैं उन पे हाथ डाल रहा है, उनको अरेस्ट करवा रहा है, उनके खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ करवा रहा है। और जब ये खुद इक़्तिदार में आते हैं तो फिर ये 180 डिग्री का यू टर्न मारते हैं और वही काम दोहराते हैं, वही तर्ज अमल इनकी हुकूमत का, इनका तर्ज हुक्मरानी बिल्कुल तब्दील नहीं होता। बड़ा अफसोसनाक वो विजुअल्स जो हैं वो मैंने भी देखे, आप लोगों ने भी देखे होंगे कि जिस तरीके से उस मासूम बच्ची जो है वो रो रही है, चीख रही है और उसको उसकी माँ से अलहदा किया जा रहा है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें तो बुज़दिली की इंतहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी रहनुमा हैं इंतहाई बुज़दिली जो है वो दिखा रहे हैं। बड़ी बड़ी भड़कें, बड़ी बड़ी बातें, बड़े बड़े नारे, जहाद करेंगे जी, ये करेंगे, फलां करेंगे। शहबाज गिल गिरफ्तार हो गए हैं, कोई उनका हाल पूछने तक नहीं गया, कोई भी नहीं पहुंचा। पुलिस जरा ये बताते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा ने भी आके अभी तक शहबाज गिल से मिलने की कोशिश भी नहीं की। ये हालात हैं। इमरान खान साहब बनी गाला में बैठे हैं, ट्विटर अकाउंट्स चल रहे हैं, सोशल मीडिया पे कैंपेन्स चल रही हैं, हुकूमत को लान तान की जा रही है, मगर किसी रहनुमा के अंदर इतनी जुर्रत नहीं हुई कि वो आके इस फाशिज्म के खिलाफ खड़ा होता। शहबाज गिल साहब से बयान दिलवाने को आप सारा कुछ कर लेते हैं, वो आपकी पार्टी के लिए आके बोलते हैं, हर तरह की जुबान इस्तेमाल करते हैं, बड़ी सख्त नाजेबा जुमले जो हैं वो हमने सुने शहबाज गिल साहब के मुंह से। वो सारा कुछ करते हैं आपकी जमात की खातिर, मगर आप उनका हाल तक पूछने नहीं आते। तो अगर आपके हालात यही हैं तो फिर आप कम से कम पाकिस्तान के नौजवानों को गुमराह ना करें, उनको पागल ना बनाएं और ये जहाद शहाद के नारे लगा के आप अपनी सियासत और अपने वो जो मामलात हैं, अपना बयानिया सेट करने के लिए गुमराह ना करें लोगों को। अगर आपके अंदर तड़ नहीं है, अगर आप इमरान रियाज खान साहब, ज़ाहिर है उनका जुमला था कि आपको टक्कर के लोग मिले हैं, तो आप सिर्फ उस नारे की बुनियाद पे इतने बावले ना हो जाएं कि आप कुछ भी बोलें, आपको समझ ना आए कि आपके मुंह से कौन से अल्फाज अदा हो रहे हैं, हमारी नेशनल सिक्योरिटी के लिए वो अल्फाज जो हैं वो ठीक भी हैं या नहीं, हमारे जो कौमी अदारे हैं, कौमी सलामती के इदारे हैं,
ان کے وقار کے خلاف آپ کو جملے بازی تو نہیں کر رہے، الزامات آپ پہ لگیں تو آپ اس کو ڈینائی نہیں کرتے، آپ آ کے واضح سٹینڈ نہیں لیتے، آپ یہ نہیں کہتے کہ ہم سے غلطی ہو گئی ہے، آپ کنفیوز کر رہے ہیں، خود بھی کنفیوز ہیں، لوگوں کو بھی کنفیوز کر رہے ہیں۔ آپ کی پنجاب حکومت جو ہے، آپ کے پنجاب میں جو وزیر داخلہ ہیں وہ ہاشم ڈوگر صاحب، وہ کہتے ہیں میں چھوڑوں گا نہیں، میں 25 مئی کے کرداروں کو نہیں چھوڑوں گا۔ 12 ایس ایچ اوز آپ نے معطل کر دیے ہیں، باقی حکومتی وفاقی حکومت کے جو وزراء ہیں، معاونین ہیں، ان سے متعلق آپ جملے بازی کر رہے ہیں۔ اگر آپ نے کچھ کرنا ہے تو ایکشن لیں۔ آپ آ کے افراتفری، پنجاب میں لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، فیصل آباد میں ایک شخص نے مہنگائی سے خودکشی کی ہے، آپ بھی تو حکومت میں ہیں، پنجاب میں آپ کی حکومت ہے، پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ کی حکومت ہے۔ مہنگائی آپ کہتے تھے جی سندھ کے مسائل کے اوپر آپ وہاں کی صوبائی حکومت جو ہے اس کو ذمہ دار ٹھہراتے تھے، تو اگر پنجاب میں فیصل آباد میں کوئی شخص مہنگائی کی وجہ سے خودکشی کرتا ہے تو کیا چودھری پرویز الہی، چودھری مونس الہی، یہ میاں محمود الرشید صاحب، عثمان بزدار صاحب، میاں اسلم اقبال صاحب، یا فیصل آباد میں جس طرح ساحل صاحب آئے، فرح حبیب صاحب آ کے بڑی بڑی پریس کانفرنس کرتے ہیں، کیا وہ ذمہ دار نہیں ہیں؟ آپ عام آدمی کے مسائل کے اوپر سارے ایک ہیں۔ مسلم لیگ نون کی سیاست ہو، پاکستان تحریک انصاف کی سیاست ہو، آپ سب لوگ سیاست کر رہے ہیں اپنی حکمرانی کے لیے، اپنی طاقت کے لیے۔ میرے عام آدمی کے مسائل جو ہیں، آپ لوگوں کے جو مسائل ہیں، اس کی کسی کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ آپ کو بھی آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے، عوام کو آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے۔ مختلف چیزیں چل رہی ہیں۔ فواد چودھری صاحب آج انہوں نے پریس کانفرنس کی، انہوں نے کہا کہ موجودہ جو کابینہ ہے اس کے لوگ عوام میں نکل نہیں سکتے، پھر اسی قسم کی گفتگو، کوئی لاجیکل گفتگو انہوں نے نہیں کی، انہوں نے نہیں بتایا کہ ہمارے پاس کیا حل ہے۔ اس بحران سے نکلنے کے اوپر عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے کیا منصوبہ بندی کی ہے، کیا پلاننگ کی ہے، کچھ نہیں پتا۔ عمران خان صاحب نے کہہ دیا جی میں 13 اگست کو بتاؤں گا۔ چودھری نثار ہوا کرتے تھے، وہ کہتے تھے جی میرے پاس بڑی یہ فلاں ڈیولپمنٹ ہے، میں پھر آپ کو بتاؤں گا۔ تو وہی کام عمران خان صاحب کر رہے ہیں، آج نہیں میں کل بتاؤں گا، کل نہیں میں پرسوں بتاؤں گا، ہم جہاد کریں گے۔ کیا کرنا ہے جہاد آپ نے، کس کے خلاف کرنا ہے آپ نے جہاد، کوئی کسی کو کچھ نہیں بتا رہا، کوئی سٹانس لینے کے اس پوزیشن میں ہی نظر نہیں آ رہا۔ وزیر داخلہ صاحب ہیں، وہ کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کارکنوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہوئی ہیں اس کا ازالہ جب تک نہیں ہوتا، اگر نہ ہوا تو میں اپنی وزارت جو ہے وہ چھوڑ دوں گا۔ تو ابھی تک جو ہے وہ کیا کارروائی ہوئی ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ خبر یہ آئی تھی کہ پنجاب میں جب حکومت آئی پاکستان تحریک انصاف کی، تو مجھے اور آپ لوگوں کو پاکستان تحریک انصاف نے، کاف لیگ نے، سب نے بتایا کہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن جو ہے وہ حکومت نے اپنی ترجیحات میں شامل کر لیا ہے۔ اور صورتحال یہ ہے کہ ایک ڈی پی او جو سرگودا کے اندر تعینات کیے گئے ہیں، طارق عزیز صاحب، وہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے مرکزی کرداروں میں سے ایک ہیں۔ ان کو یہ ڈی پی او تعینات کر رہے ہیں، ان کو مزید نواز رہے ہیں۔ بلکہ سچ بات تو یہ ہے کہ جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آتی ہے، ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے جو ملزمان ہیں، جن لوگوں نے وہ قتل عام کروایا، ان لوگوں کو نوازا جاتا ہے، نہ کہ ان کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے۔ اور پھر کہہ دیا جاتا ہے جی ہمیں فلاں نے کام نہیں کرنے دیا، ہمیں اسٹیبلشمنٹ نے کام نہیں کرنے دیا، جی ہم مجبور تھے، ہم جو ہے وہ اتحادیوں سے بلیک میل ہو رہے تھے۔ اقتدار میں آپ خود بیٹھ جاتے ہیں، آپ 10 سیٹوں کی جماعت کے رکن کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیتے ہیں، اور آپ آ کے رونا روتے ہیں کہ آپ کے پاس جو ہے وہ پاور نہیں تھی۔ تو یا تو آپ اقتدار رکھیں یا آپ ہمیں بیوقوف بنانا جو ہے وہ بند کر دیں۔ 12 ایس ایچ اوز ہیں وہ معطل کیے ہیں، یہ پنجاب حکومت جو ہے اس کا ایکشن ہے۔ عطا تارڑ صاحب جو ہیں وہ بھی دھمکیاں دے رہے ہیں، ادھر سے ہاشم ڈوگر صاحب جو ہیں وہ دھمکیاں دے رہے ہیں۔ عجیب و غریب قسم کا بحران ہے، لوگ ذہنی جو کیفیت ہے وہ لوگ پریشانی کا شکار ہیں کہ چل کیا رہا ہے، کسی کو کچھ معلوم نہیں ہے۔ اسٹیبلشمنٹ پہ الزامات لگائے جا رہے ہیں، حکومت جو ہے وہ پی ٹی آئی کو جو ہے وہ گندا کرنے کے لیے اور پی ٹی آئی کے خلاف اپنی انتقامی کارروائیاں جو ہیں وہ اس اسٹیبلشمنٹ پر ہونے والی تنقید کی آڑ میں وہ اپنے کچھ مطلوبہ نتائج جو ہیں وہ حاصل کرنا چاہتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ہے تو اس کا کسی کو کچھ نہیں پتا کہ وہ کیا کر رہی ہے، وہ کیا چاہ رہی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ ہونا ہے جی لاہور میں، عمران خان صاحب جو ہیں وہ انہوں نے کوئی اعلان کر کے بتانا ہے، اب وہ کیا بتاتے ہیں وہ ظاہر ہے 13 اگست کو ہی پتہ چلے گا۔ یہ ڈیولپمنٹس ہیں۔ سب سے اہم جو چیز تھی وہ شہباز گل صاحب کی گرفتاری اور اس پہ پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں اس حوالے سے جو بنیادی سوال کہ کیوں پوزیشن نہیں لے رہی پاکستان تحریک انصاف، کیوں شہباز گل صاحب کے بیان کے اوپر ایک واضح پوزیشن نہیں لی جا رہی؟ یا تو کہہ دیں کہ جی غلطی ہو گئی معاف کر دیں، یا کہہ دیں کہ جی یہ ہماری پارٹی کا بیانیہ ہے، ہم نے یہ کہا ہے، آپ نے جو کرنا ہے وہ کر لیں، پھر حال بھی کوئی پوچھنے نہیں آتا۔ یہ سچویشن بن چکی ہے۔
کوئی کسی کی سمجھ میں نہیں ہے کہ اس بحران سے کس نے نکالنا ہے ملک کو، کیسے نکالنا ہے، کوئی راستہ جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. ایک تماشا ہے اور پاکستان کی عوام جو ہے وہ مہنگائی میں پس رہی ہے اور یہ تماشا دیکھ رہی ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.